صداقت اور حقانیت نال ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ دے علاقے دی عظیم دینی درسگاہ جس دا نام ہے جامعہ جلالیہ رضویہ صراط مستقیم، جس دے ناظم اعلیٰ و بانی محترم المقام خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی محمد شفیق جلالی رضوی صاحب خدمت سر انجام دے رہے ہیں۔ دعا ہے کہ آپ نے جتنے بھی سنگی ہندو فقا معاملین و مدرسین و متعلمین پڑھنے والے پڑھانے والے مالی طور پہ اس اپنے ادارے نال تعاون فرمانا، اللہ تعالیٰ سب دے مال جان رزق عزت علم و عمل دے اندر برکت فرمائے، آمین۔ آج دے جڑے جلسے اس جامعہ آزاد طلباء جامعہ آزاد مراد جامعہ جلالیہ رضویہ صراط مستقیم دے طلباء و عوام اہل سنت نے اہتمام فرمایا انتظام فرمایا، جن بیلیاں عزیزن جس شعبے نال بھی جس کا تعلق واسطہ ہے اپنیاں محبتاں عقیدتاں دا اظہار اس پروگرام دے حوالے نال جس انداز نال بھی فرمایا اللہ مزید برکت عطا فرمائے، آمین۔ اج اس جلسے دی جڑی سرپرستی ہے او حضرت علامہ مولانا مفتی محمد شفیق جلالی صاحب فرما رہے، صدارت پرورتہ اغوش ولایت پیر طریقت اسیر نموسی رسالت مجاہد ختم نبوت غازی فیض آباد پیر سید محمد اسماعیل شاہ صاحب بخاری رنما طریقے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما رہے ہیں جتنے بھی آل سنت و جماعت لوگ بزرگ جوان بالخصوص طریق لبیک پاکستان پی پی غالباً 235 ہے، جتنے بھی عہدیداران و کارکنان تشریف لے آئے محترم المقام جناب فوجی محمد دوست محمد صاحب انہوں نے سر پر کیوں سکوٹی انچارج نے پی پی 235 دے انہوں نے سرپرستی کے اندر جتنے بھی نوجوان اس کوٹی تے فرائض سر انجام دے رہے ہیں اللہ مزید برکت فرمائے، محترم قاری محمد اظہر صاحب تشریف لے آئے، قاری محمد طارق سعیدی صاحب نے اور دیگر جتنے بھی علماء مشیخ محترم عبد المجید آل محبوب سنی صاحب شادی سیاسی سماجی شخصیت محترم ملک محمد منیر کھنڈ صاحب ملک محمد حسن خان صاحب مختار جتنے بھی احباب اللہ قدم قدم تو برکتاں عطا فرمائے، آمین۔ اللہ اس ادارے نو مزید برکتاں عطا فرمائے، جس طرح حضرت صاحب فرما رہے ہیں کہ طلبات دے نال نال طالبات دے واسطے بھی دینی درسگاہ دا جو قیام عمل وچ لایا جا رہا ہے اللہ انہاں نوں اس اپنے مشن دے اندر کامیابیاں عطا فرمائے، آمین۔ اسیاں سنی الحمد للہ سانوں اپنے سنی ہون تے بڑا ناز اور بڑا ساڈا کسی بھی کل عدم تنظیم کل عدم تحریک فرقہ وریت اشتعال انگیزی ان بیماریاں نال کوئی تعلق واسطہ نہیں، ساڈی جماعت نا آل سنت و جماعت ہے اور ساڈی جیڑی مذہبی اور سیاسی تحریک ہے اس کا نام طریق لبیک یا رسول اللہ۔ الحمدللہ ساڈی جماعت بھی پیاری ہے اور ساڈی تحریک بھی بڑی پیاری ہے، مشہور ہے اسلام پاکستان اور عوام سنی اسی اس واسطے آ کہ اے جڑا لفظ دے نال سنت اے خود رسول اللہ علیہ السلام نے عطا فرمایا، سبحان اللہ۔ پیارے کریم آقا تاجدار ختم نبوت جناب محمد رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے
یہ نام مبارک سانو اپنی پیاری زبان چ عطا فرمائے. آل سنت و جماعت یہ کوئی من پٹ کے سی نام نہیں لیا. آل سنت و جماعت او پیارا نام ہے جڑا رسول اللہ علیہ السلام نے عطا فرمایا. کیا بات ہے سبحان اللہ. اور بھی کافی سنگی تحریک دن بھائی محمد ناصر محمد سعید صاحب اور جتنے بھی احباب تشریف لیا اللہ برکت فرمائے. پیارے آقا و مولا سن 2 ہجری دے اندر ہوں 1444 ہے غالباً سفر دے مہینے آج 18 تاریخ ہے سفر دی رات غالباً 19 دن 18 گزر گیا تاریخ ہے ناتا حضور اس پاک دی تقریب بھی شروع ہے تقریباً آج تو 1400 تے تقریباً 42 سال تے کچھ 1 مہینہ تو کوئی 25 دیہاڑے پہلے پیارے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ علیہ السلام نے آل سنت و جماعت دے نام دا اعلان فرمایا. سبحان اللہ. آج دا نہیں ہے 1400 سال تو بھی اگے ترے 43 سال ہو رہے ہیں اگے والے 1.5 مہینہ ہو کوئی 5 دیہاڑے ہو رکتے ہوئے سن 2 ہجری دے وچ پیارے آقا علیہ السلام جس ویلے مکہ پاک تو مدینہ پاک تشریف لین تو دوسرا مہینہ سی 2 ہجری دا آپ نے آل سنت و جماعت دے نام دا اعلان فرمایا. یہ موٹا موٹا حساب کریے تقریباً اتنے سال اتنے مہینے اتنے دیہاڑے بنتے ہیں. یہ اج بھی وہ جگہ اتنے مسجد بنی ہوئی ہے جس جگہ کے اتنے نبی علیہ السلام نے آل سنت و جماعت دا اعلان فرمایا اتنے اج مسجد قائم ہے. اس مسجد کا نام مسجد غمامہ بدلہ والی مسجد. سبحان اللہ. یہ مسجد نبوی دی جڑے بعد 4 دیواری ہے سنی صاحب دے 6 نمبر گیٹ دے سامنے کھپے پاس یہ مسجد ہے. اس جگہ دے اتنے بیٹھ کے پیارے آقا علیہ السلام نے آل سنت و جماعت دے نام دا اعلان فرمایا. سبحان اللہ. قرآن پاک دی ایت پاک یوم تب یدو بجو والی جڑی ایت ہے تفسیر میں تمام مفسرین نے یہ لکھے کہ پیارے آقا و مولا تاج دار ایک اگلا لفظ بولنا ہے ختم نبوت والا تاج دار ختم نبوت فائدہ یہ ہوئے گا ایک تے ختم نبوت لفظ وچ جتنے حرف آن گئے اللہ ایک حرف کے بدلے میں 10 نیکیاں عطا فرمائے. سبحان اللہ. کیونکہ مشکات شریف صفحہ نمبر 187 ہے ورکے دا کھبا پاسا 5ویں لائن دے وچ حدیث پاک موجود ہے من قارا حرفا من کتاب اللہ فالہ بھی حسنا ول حسنا تو بے اشر امثال ہے تن نیندر آئی کھڑی ایتھے اگ بہن میرے کول ذرا ادھر اٹھ تے توجہ ہے ذرا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمیندے ہیں کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا جیڑا بندہ قرآن مجید دا ایک حرف پڑھے اللہ ایک حرف دے بدلے وچ نیکیاں کنیاں عطا فرمائے گا 10. کیا بات ہے. ایک حرف ایک پڑھنا ہے نیکیاں 10 لبنے ہیں تے خاتم النبیین دے لفظ قرآن پاک وچ موجود ہیں ولیکن رسول اللہ ہے ایک واری 5 واری کیا چلو وخاتم النبیین ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وخاتم النبیین بولو جب تھرا ولیکن رسول اللہ خاتم النبیین ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین زور لا کے بولنا ولیکن رسول اللہ خاتم النبیین کنے حرف آن گے ایک حرف دے بدلے کنیا نیکیاں 10 اے پیارے آقا علیہ السلام دا فرمان ہے قول محمد قول خدا فرمان بدلا جائے گا سمانہ بدلے لاکھ بدلے قرآن بدلا ماشاء اللہ. دوسرا فائدہ ہے کہ تاجدار آل سنت تاجدار گولڈا پیر سید میر علی شاہ گیلانی چشتی اصل چشتی تے ہے نہیں چشتی آ فرمندن آپ دی کتاب میرے منیر دے وچ اج بھی یہ لفظ موجود ہے فرما جیڑا پیارے آقا و مولا تاجدار ختم نبوت علیہ السلام دی ختم نبوت دا بھر ختم نبوت دا بیان کرے گا وہ دی کنڈ تے رسول اللہ دا. تیسرا یہ فائدہ ہے کہ پیارے آقا علیہ السلام کی ختم نبوت بیان کرنے یہ اللہ کی سنت مبارکہ یہ رب نے فرمایا ولیکن رسول اللہ
وخاتم النبيين وانا اللبنة وانا خاتم النبيين لا نبي بعدي ولا رسول بعدي یعنی جو سرکار مدینہ علیہ السلام کی ختم نبوت دا بیان کریں گے اللہ تعالیٰ نے یہ اطاعت بھی ہو جائے گی اور مدینہ رسول مصطفیٰ کی اطاعت بھی ہو جائے گی کیا بات جو یہ دوران تقریر لفظ آئے تو آخری جملہ آپ نے کہنا ہے خاتم النبیین مگر تاج دار علی کہنا ختم نبوت تاج دار ختم نبوت اس عید کا مفہوم نہیں ہے بندہ ختم نبوت خاتم النبیین ختم نبوت تاج دار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت والے دہاڑے جس جماعت کے چہرے چٹے اب یاد سفید چمکدار ہوں گے اس جماعت کا نام آل سنی زندہ باد زندہ باد تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد پیارے آقا علیہ جڑا فرمان آپ نے کتاب کا نام تفسیر درر منصور جلد نمبر دو صفحہ نمبر 63 کتاب کا نام تفسیر مظہری جلد نمبر دو صفحہ 116 فتح القدیر 371 ابن کثیر جلد پہلی صفحہ 390 اور تجلیات 70 اے مسلک دیوبند دی کتاب مولوی 70 رکھڑوی نو اے مصنف ہے کتاب دا نام کی ہے تجلیات 70 جلد پہلی صفحہ نمبر 19 کتاب دا نام اصلی اہل سنت اے غیر مقلدین دی کتاب عبدالغفور اصلی سیالکوٹی غیر مقلدین صفحہ نمبر 37 کتاب دا نام کشف الغمہ جلد پہلی صفحہ نمبر 107 اے اہل تشیع مذہب دی کتاب ہولی ہولی بول چھڈ ذرا چلو اتنے کہ احیاء العلوم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 161 امام غزالی کی کتاب کیا بات اور مکتوبات امام ربانی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 143 کے مجدد الف ثانی کی کتاب کیا بات غنیت الطالبین صفحہ 172 حضور حسین اعظم بولو تو سبحان اللہ صحیح بخاری جلد پہلی صفحہ نمبر 96 حاشیہ نمبر 9 کے وچ بھی یہ لفظ موجود ہے بخاری شریف جلد پہلی قدیمی کتب خانہ کراچی دا چھاپا حاشیہ نمبر 9 دے وچ وی یہ لفظ آل سنت و جماعت دے موجود ہے پیارے آقا علیہ السلام نے جس وقت جملے فرمائے نے کہ قیامت والے دہاڑے آل سنت و جماعت دے چہرے سفید ہوں گے چمکدار ہوں گے چٹے ہوں گے جنہاں دے تے کالے وچ سنی قیامت والے دہاڑے او دے وچ چہرہ چٹے ہوں گے اے سنی تے بے شک رنگ اس ویلے پکا لیکن قیامت والے دہاڑے اتنے پیچھے رہ چٹا ہی ہونا کیا بات کیونکہ فتوا نہ ساڈا نہ کسی اور دا ہے نہ بسری دا نہ جلالی دا نہ سائدی دا نہ قادری دا اے فتوا آمین دے لال محمد عربی دا کیا بات ہے سبحان اللہ اچھی بول کر سبحان اللہ اسا فرقہ بریت ہزار اللہ نے کہنا ساڈا کوئی فرقہ بریت وغیرہ وغیرہ نہ کوئی تعلق واسطہ نہیں قرآن پڑھنا تو سادہ ایمان بھی سادہ عقیدہ ہے قرآن بھی پڑھنا فرقہ بریت کہہ رہے اسے سننی ہے کیا بات ہے ہر کوئی مذہب والا اپنے گل کرے میں فلانا اسی کہنی آخر تم اپنے آپ میں کہہ مانو اسی اپنے آپ میں سننی ہے آگے تو کسی کہڑی تکلیف کہہ دی اسے سننی ہے اسی الحمدللہ سننی ہے اور میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا گوشہ بھی کہے گا صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ ایک ہے اسی سنی ہے سانو اپنی جماعت تو مان سانو اپنے عقیدے تو مان سانو اپنے امام تو ناز ہے سانو اپنے قائدین تو ناز ہے سانو اپنے عقیدے تو ناز ہے سانو اپنی تحریک تو بھی ناز ہے اپنے نعرے تو بھی ناز ہے تو سانو اپنے منشور تو بھی ہو رہے گا ناز نعرے ختم نبوت تاج نعرے اسی کون عمل سنی یار آقا نے ہن مشکا شریف صفحہ نمبر 5 ہے ابو داؤد شریف جلد نمبر 2 صفحہ 282 ہاں حدیث پاک کا مفہوم ایک ہے یہ علماء جانتے ہیں تھوڑا جا الفاظ میں فرق ہے پیارے کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا میری امت میں 73 فرقے بڑھیں گے کلہم فی النار سارے دے سارے جہنم میں جان گے تے جڑے اللہ دے بندے نے ڈیرے اندر بیٹھ گئے تھے گھروں جا کے سارے ٹھیک نے سارے ائیں نے سارے سچے نے سارے جنتی نے یہ سارے جنتی ہیں کہ پیارے آقا فرمانے کلہم فی الجنہ تے جتنے جتنے فرقے بڑھیں گے سارے جنت میں جان گے فرمانے کلہم فی النار
سارے دے سارے جہنم میں جان گے الا ملت واحدہ انہاں 73 فرقے جو صرف ایک فرقہ ہے جڑا اللہ پاک دے فضل نال جنت لے جائے سبحان اللہ ان تے لفظ مختلف سی نے میں دو لفظ پڑھنا دو میں عبارت پڑھنا تاکہ برکت بھی ہو جائے تے مسئلہ بھی بالکل واضح ہو جائے پیارے کریم آقا امام الانبیاء سید الانبیاء خطیب الانبیاء تاجدار ختم نبوت اے جملہ تے بول نہیں جی ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ذرا امام الانبیاء تو بس لگ پے امام الانبیاء تو بھی کرے بولے ختم نبوت امام الانبیاء سید الانبیاء تاجدار ختم تاجدار ختم نبوت علی سلام پیارے صحابہ دا مجمع او پیارے صحابہ جنت اللہ بھی راضی ہے اللہ سونا نبی بھی راضی ہے او پیارے صحابہ اللہ جنت کردار بھی بے مثال جن سرفاری بنا دنیا جنت کردار بے مثال جنت حسن بے مثال جنت ایمان بے مثال او پیارے صحابہ صحابہ ساری جن بھی ساری جان بھی سارے رہنما بھی او پیارے صحابہ مصطفیٰ دی عزت کردار صحابہ دین دے علمدار صحابہ سنیے دے قائد صحابہ سنیے دے راہبر صحابہ اے بھی یاد رکھنا جس نے پیارے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین دا نا ہے بے شک بندیاں اپنے ذہن وچ پڑ دینا صحابہ دے اندر سیدنا صدیق اکبر بھی آ جاندے نے حضرت عمر بھی آ جاندے نے عثمان غنی بھی آ جاندے نے تے مولا علی بھی آ جاندے نے صحابہ دے اندر امام حسن بھی نے تے مولا حسین بھی نے صحابہ دے اندر ابو قحافہ صدیق اکبر دا ابا بھی ہے اور صحابہ دے اندر حضرت امیر معاویہ بھی نے اور حضرت امیر معاویہ دے ابا جان حضرت ابو سفیان بھی نے بولنا ذرا سبحان اللہ ذرا لفظ صحابہ بڑا وسیع ہے بڑا وسیع لفظ صحابہ اج جنہ دے اس بعد تقریب سید حوالے نال امام اہل سنت مجدد دے ملت امام عاشقاں بے بے حسن ورا آتے شرک و بدعت مصنف کتب کثیرہ حضرت علامہ مولانا مفتی امام شاہ محمد احمد رضا خان قادری رحمت اللہ اس بعد تقریب سید حوالے نال اس پروگرام کی نسبت کا انعقاد کی لگے کیونکہ آپ کا وصال اس مہینے کی 5 تاریخ تاریخ صاحب سن عیسوی 1921 1340 ہجری اور 5 صفر جمعے والے دہاڑے جمعے کی نماز تو بعد اثر کی نماز تو پہلے تقریباً 3:37 پہ جس جلے کا وصال ہے وہ دنا امام محمد رضا ہے آج دار ختم نبوت کون امام محمد رضا تھوڑی جی ہور وضاحت ہو جائے کون حال حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت جنت عرس پاک دی تقریب سید حوالے نال اج اس پروگرام دا انعقاد کیتا گیا جنہاں دی ولادت سن عیسوی 1856 1272 ہجری 10 شوال 14 جون یاد رکھیے ہفتے والے دہاڑے تقریباً 2:30 بجے دے قریب جڑا جنم پیدا ہو جائے وہ نام امام محمد رضا ہے سن عیسوی 1921 1340 ہجری 5 صفر جمعے والے دہاڑے تقریباً 3:37 پہ جس جنے کا وصال ہے وہ نام امام محمد رضا ہے میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت قاطع شرک و بدعت حضرت علامہ مولانا مفتی امام شاہ محمد احمد رضا خان فاضل بریلوی اس واسطے اعلان فرمایا سنیو اپنی قسمت تے ناز کر لو اپنی مقدرت تے ناز کر لو اس واسطے سنی او غیرت مند جن کو صحابہ دی غلامی بھی نصیب ہوئی ہے مصطفیٰ دی اہل بیت دی غلامی بھی نصیب ہوئی ہے کیونکہ سنی آتے انہوں نے تھوڑے لفظاں دی ہو سمجھن دی پئی سنی من تے کوئی سمجھن کنن دی پئی ہے پر بول ذرا سبحان اللہ ذرا کیونکہ سنی آتے انہوں نے تے لیے جے سینے دے اندر صحابہ دا بغض اہل بیت دی
محبت ہوئے او کنجی سنی نہیں آنے جیڑا اہل بیت نال قرب رکھے صحابہ نال پیار کرے او کنجی سنی نہیں آنے سنی ہوئے جدا کی لائے کہ میں نوکر آل صحاب دا میں نوکر آل پڑے پڑے ذرا تقریر دے موڑ پاس جانا پھر کے چلنے میں نوکر آل صحاب دا پیارے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین دی یاد لے کے اہل بیت نال عداوت رکھے اور سب کچھ زمانے میں ہو سکتا ہے سنی نہیں ہو سکتا جڑا اہل بیت دی یاد دے اندر صحابہ نال بغض رکھے زمانے دے سب چول تو چول ہو سکتا ہے سنی نہیں ہو سکتا نال قرآن دے نال حدیث دے نال پیارے آقا علیہ السلام دے صحابہ دے جمع دے سنیوں جو ہو گا یہ دے سیزے دے اندر صحابہ دا پیار بھی ہو گا مصطفیٰ بھی ہو گا پیار ہو گا سبحان اللہ میں نے بولنا دل تھا دار ختم نبوت زندہ باد اے حضرت جان کرو اپنے ذہن سے فرقہ بری کے کٹ کے بیٹھ رہے ہیں اب یہ سب مولوی پرستا نہ سبھی پرستا سادیاں محبت سادیاں چاہتا ساڈے پیار کا مرکز ہے مدینہ شریف ایک بار پھر ذرا دھیان کرنا ایم آنڈی گوانڈی مکھر تک واٹ پاندے رہے ہیں کسی مولوی پرست کسا پیر پرست نہیں پیر پرست ہو رہے مولوی پرست ہو رہے اسی یہ سنی سن ساڈے بڑیاں نے سیدنا صدیق اکبر کو لے کے مولا علی تک شاہ سے مولا علی کو لے کے حضرت امیر معاویہ تک حضرت امیر معاویہ سرکار کو لے کے حضرت خواجہ اویس کرنی تک خواجہ اویس کرنی کو لے کے وہ سے چلی تک وہ سے چلی کو لے کے مہری علی تک مہری علی کو لے کے حضور غزالی سما تک غزالی سما تو لے کے خادم رسمی تک سانو ساڈے قادرین نے پیر پرستی نہیں سکھائی ساڈا روح کیتا تے مدینہ منورہ وال کیتا ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد انجنے در یہ جو گل ہو گئی ہے پھر اور پیر صاحب کہے مولوی کہے خطیب کہے جلالی کہے رضوی کہے تا چڑ جدو یہ گل ہی مک گئی ہے ساڈے بڑے نے نال قران دے نال حدیث دے فیصلے کر چھڈے با کلمہ سونے نبی پاک دا پڑھن تو بعد بندے دا اپنا کچھ بھی نہیں رہندا ہائے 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 کیا بات ہے سمجھ لے ابن ماجہ جی پہلی صفحہ نمبر 10 سے ورکے دا سجا پاسا 12ویں لائن ہے ہلی ہلی بولا در ہلی ہلی در جب گل نہیں مک گئی پھر سوچنا کی فلانی گل این کرنا تھا پرچی دے کیا کرنا تھا ووٹے دے کے جب گل نہیں مک گئی ہے ووٹاں نہیں تھی گل نہیں کوئی نہیں بالکل کسے نکالنا آج کا اندھر ہے کرو کرے گلا نہیں ہوتے ووٹ کے تیرا سیاست کے تیرا فتاوہ رضویہ جلد نمبر 24 صفحہ نمبر 417 پورا آل حضرت نے باب لکھیا ہے کتاب سیاسی یاد دیتے بول لو تے صحیح ذرا ایک بار پھر بول لو سبحان اللہ جن شاہ صاحب فرماندے بابا جی فرماندے پیڑا ہور تے پھکیا ہو نکے نکے بال کے ساڈے کرے آزاد مولوی ہو جڑا فضل ہے نا انہوں چیلنج کیتا ہے اے کیڑے جڑے کال دے جمے میں واضح طور پہ کہہ کے جا رہا ہوں شام دس بندے فون بند کیتا جڑا کوئی تے تھوڑے علاقے چ رہندا ہے بندے اودے دوارے نوں آ یا سن اوتھے بلا تے پنڈ کول آئے اور واضح طور پہ میں کہنا چاہنا ساڈی لوڑ کوئی نہیں سید بڑے وڈے نے بادشاہ نے جلالی صاحب مفتی نے اے جامعہ جلالیہ رضویہ صراط مستقیم دے طلباء بھی الحمدللہ اے جو نام نے آج اے شبیر یزید اے شبیر معاویہ نہیں اے شبیر یزید حضرت امیر معاویہ تو بڑا لے بال آیا نا اے شبیر یزید کے مقابلے کے لیے میں اپنے بیٹے کی بات نہیں کر رہا میں اس جو
ਸੋਨੀ ਸ਼ਰਾਨੀ ਜਾ ਬਿਸਮੀ ਜਾ ਸਿਰਾਜੇ ਮੁਸਤਕੀਮ ਕੇ ਦੂਸਰੇ ਸਾਲ ਕੇ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਖਬਰ ਦੀ ਫਿਰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਵਾਹ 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 ਜੀਓ ਜੀਓ ਸਾਥ ਦੀ ਕੋਲ ਕਿੰਨੀ ਸਜਦੇ ਨੂੰ ਜੱਫੇ ਇਨਾ ਸੰਗੁੰਮੜੀਆਂ ਲਾਵੜੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਜਾਣਗੇ ਮੈਂ ਕਿ ਸਗਰੀਨ ਤੇ ਟਾਂ ਟਾਂ ਲਾਈ ਹੋਈ ਏ ਤੂੰ ਜਲਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਨਿਬੜ ਲਾਂਗੇ ਮੈਂ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਤਾਂ ਬੋਲਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਨਾ ਬੈਠਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਨੇ ਫੋਨ ਹੀ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਤੇਰਾ ਗਵਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਫੜਦਾ ਉਹ ਦਰਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਗਵਾਂ ਦੀ ਏ ਕੀ ਬਾਤ ਏ ਤੇਰਾ ਗਵਾਂ ਦੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹੋ ਜਾ ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਸ ਚੀਰ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਤਨ ਕੋ ਲਾਲਚ ਹੋ ਗਿਆ ਸੰਗ ਕੇ ਦਾ ਲਾਲਚ ਸਦ ਬਾਲ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੈ ਤੇ ਸਹੀ ਲੱਗਦਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਲਾਂ ਵਾਲੇ ਹੁਣ ਤਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਪਿਓ ਤਰੇ ਦਰੀਆਂ ਦਾ ਦੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਲਾਲਚ ਤਨ ਕੋ ਲਾਲਚ ਹੋਏਗਾ ਫਿਰ ਫਿਰ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ ਸੋਹ ਲਓ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੀਓ ਜੀਓ ਮੈਂ ਨਾ ਦੂਸਰੇ ਸਾਹ ਦਾ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਸਾਹ ਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਜਾਮੀਆਂ ਜਾਮੀਆਂ ਜਲਾਲੀ ਹਾਜ਼ਰ ਦਾ ਪਿੜ ਪਾ ਦੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿੜ ਪਾਣੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਡੇਰੇ ਨੂੰ ਲਿਆ ਆ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਬਲ ਲਿਆਸ ਆਪਣੇ ਮੌਜੂ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਵੀ ਦੱਸਣੇ ਹਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਬੈਤ ਕੀਤੀ ਏ ਤੂੰ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਅਸਾਂ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਮੌਜੂ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਇਹ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਆਖਿਆ ਉਹਨੂੰ ਲਿਆ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਹਿਸਾਬ ਭੱਟੀ ਕਿੰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਹਿਸਾਬ ਭੱਟੀ ਹੈ ਨਾਸਰ ਕਸਮ ਮਾਲਿਕ ਦੇ ਸਾਥ ਭੱਟੀ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਥ ਭੱਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਅੰਜ ਲਸਨ ਜਿਵੇਂ ਕਾ ਗੁਨੇਲ ਕੋ ਹੁੰਦਾ ਗੱਲ ਕੀ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਛੱਡੋ ਤੇ ਹਿੰਦ ਲੁਮੜੇ ਦਾ ਸਕੇ ਨਾ ਲੈਣ ਬੋਲੋ ਤੇਰੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਕਿਆਮਤ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜਹਾਂਗੀਰ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਉਹ ਕੱਲ ਦੇ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਾਬਾ ਆ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਬਣਾ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲੇਗਾ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਅੱਬੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਮੇਰਾ ਅੱਬੇ ਨਾਲ ਲਿਆਉਣੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਲਿਆ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੱਲ ਤੇ ਤੂੰ ਜੱਜ ਕਰੇ ਉਹ ਫੋਨ ਹੀ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਖੜੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੇ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਹੁਕਮ ਕਰਾਇਆ ਚੁਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਚੁਗਦਾ ਤੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾਈ ਹੋਇਆ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਬਾਗ ਦੇ ਮੂਲੇ ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦੀ ਦੇਰ ਲੱਗ ਪਤੇ ਗਿਆ ਸ਼ਬੀਨ ਨੇ ਪੜਦੇ ਬੈ ਤਾ ਬੰਦੇ ਹਵਾਲ ਲਬੈ ਕਾ ਉੱਠ ਜਾ ਚਲੇ ਜਾ ਲਬੈ ਕਾ ਨਹੀਂ ਜਣੇ ਪੁੱਤਰ ਜਣੇ ਦੱਸੋ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਛੱਡੋ ਬੰਦ ਲੈ ਦੋਨੋਂ ਦਿਨ ਸੋਹਣ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੰਦ ਮੈਂ ਜੋ ਕੰਦਾ ਬੰਦ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਥੇ ਸਾਡੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਭਾਈ ਨੇ ਮੁਫਤੀ ਇਰਸ਼ਾਦ ਆਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਘਰ ਬੈ ਕੇ ਕਲਿਪ ਚਲ ਤੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਜਾ ਸਾਨੂੰ ਬੁਲਾ ਟੈਂ ਬਣਾ ਸਾਨੂੰ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਮਿੱਤਰ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਜਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆ ਜਾ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਸਿਵਾਏ ਗੱਲ ਹੋਈ ਗੱਲ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਗਵਾਲ ਤੋਂ ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿ ਗੱਲਾਂ ਕਹੋ ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿ ਸਾਨੂੰ ਜੇ ਸਾਡੇ ਕਾਇਦੇ ਮੁਹਤਰਮ ਅਲਾਮਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਗਜ਼ਵੀ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਕੋਈ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲੇ ਤੇ ਉਸ ਚੀਰ ਕੇ ਰੱਖ ਰੱਖ ਜਾ ਰਿਜ਼ਵੀ ਤੇਰੇ ਜਵਾਨ ਇਸ਼ਾਰ ਰਿਜ਼ਵੀ ਤੇਰੇ ਜਵਾਨ ਇਸ਼ਾਰ ਰਿਜ਼ਵੀ ਤੇਰੇ ਜਵਾਨ ਇਸ਼ਾਰ ਏਜੰਸੀ ਜਾਲੋ ਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀ ਵਾਲੇ ਬਾਅਦ ਨੋਟ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਖਬਰਦਾਰ ਤਾਂ ਕਰਨੀ
جی علامہ ڈاکٹر صاحب شلالی کے خلاف یا پاتے رزمی کے خلاف ان کو جملہ بولیا تے لکھ تھنگ اللہ دے فضل دی بھوک کٹ کے رکھ سمجھو تو مرضی کے اندر ہے ہاں جو مرضی لگا تھن کے لگے اس گلے نال شاہ صاحب بھی تزلہ بھی اڑی چڑھ دے چشتی صاحب جلالی صاحب بھی اڑی چڑھ دے قاری صاحب بھی اڑی چڑھ دے سیدی صاحب بھی تزلہ کدی حضور غزالی زمان کے خلاف بات بات کدی استادان کے خلاف بے ادبا مقصود نہ حاصل اے نظر کا بھائی گلا کر دے ان وہ وقت بھول گیا جب دعوت اسلامی کے خلاف بولے تھے پھر ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ رہا سی ماڈل ٹاؤن تھانے ٹاؤن شپ تھانے جائی بھی سارا تھانہ گوا اس گلے دا تماشا بنائی وجہ امام حسین نے جنے یزید پیچھے نماز پڑھ لئی امام حسین نے معاذ اللہ جا ایک دا حوالہ لیا کہ امام حسین نے یزید کے ہاتھ میں جھاڑ دے کے بیعت کی تھی ہوئے ما کان اللہ لیذر المؤمنین لا فانتم حتى یمید الخبیث من الطیب یزید پلیت ہے حسین واق ہے بول چلا نہ کہ پھر اگر تمہیں میں حضرت امیر معاویہ کی عزت بچانے کے لیے یہ باتیں کر رہا ہوں حضرت امیر معاویہ کی عزت جڑی ہے آپ حضور تے صحابی نے کاٹے گئے نے جب آپ کے سینے چ بغض رکھے ہو چلی کچھ چ کتا ہے اس بھی نہیں ہے سمجھا وہ اللہ کا سن سمجھا گئے بڑے بڑے سن سمجھا گئے انہوں نے آگے گلا کرنے ہیں میں بالکل واضح کہہ دے جا رہے ہیں خبردار جو تم آئی تو بات ساری طریق کے خلاف یا ساڑے قائدین کے خلاف بک بک کر دے تیرے گھروانے میں جا کے کسی بندے کا پتر بننی تے پیڑ پاس آڑے رہا میں بس سنی میں تیرے تے غصہ کرنی تے نو سارا سن پتہ ہی ہوں لگا انہوں سے جا کے کمی میں فون کیوں بانگ دیتے تے جانے جلالی دے تو استاد نہیں انہیں دے چانہ شیان نہیں نا پہلے دوے سالے دے طالب علم حاضر سے موضوع مناظر ہے گا یہ امام حسین دی بائت ہاں بس باقی چاڑ دوں گلہ کر دے پھر تھے بہت یار چاڑی یار کیا نفاظ ہے شاہ اللہ تو میرے کیا اللہ چاڑی ہے تاج دار ختم نبو ہوا ہے ایک بار ایسی سننی ہے سبحان اللہ سنی اپنے سننی ہے ان پر نام پر ناز ہے چند گلی گلی وچ حضور دے غلام صحابہ دے اہل بیت نوکر ہوں تے مدرسے دا سامان کر اپنے بچے بھی گلو خالی پیسے دانے نہیں اپنے بچے بھی گلو دو بچے دے ایک بچے نے دو دے دین دے پر دار بنا دے سکیدار بنا دے تے قسم نہ اللہ رسول اس سے راضی اللہ دی دین دے پیار مل جائے سبحان اللہ علی کے دے پیسے زیادہ آ گئے تے گڈیاں زیادہ آ گئے میرے کریم اکرم امام الانبیاء علیہ السلام دے غلام سرکار نے فرمایا من یرید اللہ به خیر یفقر فی الدین فی الدین او کما قال نبی علیہ السلام فرمایا اللہ کریم جس سبب دے نال اپنی شان دے مطابق خیر دا ارادہ فرماندا ہے اللہ او اپنے مصطفی دے دین دا پیار عطا فرما دے گئی ان دین دی محبت مل جاندی ہے بات لمبی نہ ہو جائے اور اس سے اعلی حضرت دی پیاری تقریب صحیح چلنے والی ہے مرکزی اہل سنت جامع جلالیت الصدیق صراط المستقیم نے سبھی مدار کے اندر آنے والی ہے اس سردار کے طلباء اور عوام اہل سنت دی دعوت پہ آنے والی ہے پھر ذرا توجہ کر دے ان فرمانا سے سنی ہاں صحابہ نال بھی پیار نبی دی آل نال بھی پیاری اے پیارے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین بیٹھے کریمہ کری سلام دی بڑی رونی علی کا سونے سادی جان دی قربان سادا ماں باپ دی قربان اے محبت مند کر لے اصل اس میں کلمہ پاہنے تو گئی گلی ہاتھ چکنی نے گلی ہاتھ کھلے کھلے دن اے تو دو مسئلہ ظاہر آ گیا کل صحابہ نے سمجھا جا اس میں سارے نبی دے کلمہ پر لی اس میں اپنے کچھ نہیں رہنا اس سارا کچھ سونے نبی دا ہو جاندے ابن ماجہ جلد پہلی صفحہ نمبر 10 دے تے حدیث پاک میں بول کر رہے سو کریم آقا علیہ السلام دے غلام ہو صحابہ دا مجمع سمجھن دی پی نہیں جاتا جی صحابہ دا مجمع نہیں مستقبل دی دمی نبری کریم
سلام نے جس موقع مال کی لوڑ پی صحابہ نے مال بھی دیتا ہے جان کی لوڑ پی صحابہ نے اپنی جان بھی دیتی نہیں اللہ فرماتا ہے الفقراء المهاجرین الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا نوجوان بڑی خدمات نے سب سے سونا کا بدلا پیارے نبی نے میرے پہلے جس نے نمبر آیا جانے والے میرے پیارے صحابہ آپ کی جماعت کے اندر جدے احسان کا بدلا قیامت والے دہاڑے میرا اللہ ہی عطا فرمائے گا حضرت ابو ہریرہ جنہ کا نام عبد الرحمان جنہ کی کنیت ابو ہریرہ ابا کا نام سخری اس حدیث کے راوی حضرت جناب ابو ہریرہ نے دیکھنا ابو ہریرہ دا نال ابو ہریرہ دا نام لے کے ابو ہریرہ نال پیار کر کے ابو ہریرہ والا عقیدہ اپنانا یہ اور ہے حق جا رہی ہے یعنی تاجدار ختم نبوت شان صحابہ و اہل بیت فیض و رضا جامع جلالیہ رضویہ صراط مستقیم تاجدار ختم نبوت ترجہ دھیان فرمانا اس حدیث دے راوی حضرت ابو ہریرہ نے اے جڑا لبیک یا رسول اللہ نعرہ نا فوجی دوست محمد اس حدیث دے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ نے بلکہ اس حدیث دے راوی بھی ان اے جے لفظ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ اس نعرے دے بانی بھی آپ ہی تے آپ نے لبیک یا رسول اللہ جڑے کئی اس تو نے جندے بھی سیاسی نعرہ ہے کئی مسجدہ وچ نہیں لگن دیندے جی یہ مسجد دے وچ سیاسی نعرہ نہیں لگنا چاہیے اے سیاست کوئی جرم نہیں سیاست کرنا انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے صحیح بخاری جلد نمبر ایک کے صفحہ نمبر 491 قدیمی کتب خانہ کراچی علیہ نے چھاپا ہے حضور دا فرمان ہے کانت بنو اسرائیل تسوسو مل انبیاء بنی اسرائیل میں جتنے نبی آئے نے سارے نے سیاست فرمائی ہے ہاں ساڈے آقا کریم بھی سیاسی سن صدیق اکبر بھی سیاسی عمر پاک سیاسی بولو تو صحیح گل مارے ہو اصل جیڑی سیاست ہے نا سیاست حقیقی سیاست دے وارث وہ ہی نے جڑے نبی دے منبر تے مصلی دے وارث اے وراثت وچ آئی جڑے آندے نا اے سیاست جھوٹ ہے یہ ہے او غلط آندے سیاست جھوٹ دا نام ہے نہیں سیاست انبیاء دی سنت دا نام ہے اے پھر ذرا کر دھیان کرے اے پیارے آقا دی حدیث شریف ہے مشکات صفحہ نمبر 334 ہے حضور نے فرمایا جڑا بغیر علم تو بغیر تحقیق تو فتویٰ دے دے وہ دے منہ وچ کل قیامت والے دہاڑے بھی نہیں جام من النار یوم القیامت جہنم دی اگ دی لگام دیتی جائے آ جڑے ایویں ڈیریاں تے داریاں تے بہ کے اندر چھڈ مولوی صاحب پیر صاحب جلالی صاحب سنی صاحب رضوی صاحب سیاست سیاست گاندے سیاست انجے نہ ہے نہ جی میں پگڑی نبی دی سنت ہے نا ایویں سیاست بھی نبیوں دی سنت ہے ہاں اے لفظ آکھیا کر این جا کے کر بس سیاست کرنا گنگے دا کام نہیں سیاست کرنا جھوٹے دا کام نہیں سیاست کرنا چوراں ڈاکواں لٹیریاں دا کام نہیں سیاست انبیاء کی سنت ہے تو سیاست کا وارث بھی کوئی اور